अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम इनायतुल्लाह ख़ान है और मैं अपने यूट्यूब चैनल की तरफ से आपके सामने हूँ। आपको मालूम होगा कि मरियम नवाज़, यानी पहले बात करते हैं कि मरियम नवाज़ कप्तान के कदमों में ढेर मिन्नत तरलों और माफ़ियों पर उतर आई। मुस्लिम लीग नून का प्लान बी भी साफ नज़र आने लगा। सेनेट इंतखाबात के बाद कप्तान के तेवर इनको अच्छे नज़र नहीं आ रहे, क्योंकि ज़बरदस्त कानून साजी की जाएगी। अपोजिशन इंतहाई खौफजदा है कि लूटा हुआ माल बरामद किया जाएगा। हर तरफ से नाकामी के बाद वो सर जोड़ कर बैठी हुई हैं। इस पर भी डिटेल से बात करेंगे। दूसरी तरफ लाहौर के सेशन कोर्ट ने मशहूर कब्ज़ा ग्रुप कोकर बरदरान को रिलीफ दिया है। आपको याद होगा कि LDA और इंतज़ामिया ने मिलकर कोकर बिरादरान के ख़िलाफ़ नाजायज़ कब्ज़ों पर ऑपरेशन किया। कोकर पैलेस की दीवारें गिराई गई और इसको बड़ी कामयाबी समझा गया। जब बड़े लोगों की गिरफ्त होती है तो आम आवाम भी खुश होती है। ये एक अच्छी काविश थी, लेकिन वो चले गए सेशन कोर्ट के अंदर। वहाँ पहले से LDA ने अपीलें दायर की थी। वहाँ पर सेशन कोर्ट में कहा गया कि आप पहले से स्टेटस से आगे न जाइए, पहले आप सिविल कोर्ट जाइए, वहाँ से जो भी फैसला आया तो सबको मंजूर करना होगा, और मज़ीद घर गिराने से रोक दिया गया। ये बहुत बड़ा रिलीफ था कोकर बरदरान के लिए। दूसरी तरफ से मुस्लिम लीग नून ने सैफुल मलूक कोकर के लिए सेनेट का नशिस्त का ऐलान कर दिया है। ये भी उनकी किस्मत के लिए बड़ा अच्छा फ़ैसला है। दूसरी तरफ मुस्लिम लीग के लिए बुरी ख़बर है। आप सबको याद होगा कि सरदार सिकंदर मुस्लिम लीग को छोड़ गए। ये आज़ाद कश्मीर के सदर और वज़ीर आज़म रह चुके हैं। उसने अपने बयान में कहा कि मेरे पास एक मर्सिडीज़ गाड़ी थी। पहले उस पर नवाज़ शरीफ की नज़री पड़ी कि ये मुझे गिफ्ट कर दें, और फिर मरहूमा कुलसूम नवाज़ ने कहा कि ये मुझे दे दीजिए। मैं चूँकि सदर था इसलिए मैंने ड्यूटी अदा नहीं की थी, और गाड़ी मुझे 16 लाख रुपए में पड़ी थी, हालांकि उसकी कीमत 70 लाख थी। आखिर में तंग आकर वो गाड़ी नवाज़ शरीफ को दे दी। अब ये देखिए कि मैं कहीं इनके पास जा रहा होता तो ये पूछते कि आप किधर है, तो साथ आती हुई अपने साथ पकोड़े भी लेते आई है। यानी आप अंदाज़ा करें कि एक शख्स, ये कौन कहता है सिकंदर हयात, कि 100 रुपये ख़र्च नहीं कर सकता अपनी जेब से, तो वो पाकिस्तान के दौलत को कैसे लूट मार कर रहा होगा और कैसे कर दिया। इसलिए मैंने इस पार्टी को छोड़ने का फ़ैसला किया है, क्योंकि इंसान उम्र के इस हिस्से में भी हक़ व सच का न सोचें तो रोज़े महशर की डर से की वजह से मैं इस गुनाह में मज़ीद रहना नहीं चाहता। अब आते हैं दूसरी बयान की तरफ। नवाज़ शरीफ का पासपोर्ट ख़त्म हो चुका है। अब वो किसी मुल्क में ट्रैवल नहीं कर सकता, और ट्रैवल न करने की वजह से अब उसके पास दो रास्ते रह जाते हैं। या तो हुकूमत उसका पासपोर्ट रिन्यू करे, या वो बरतानिया में सियासी पनाह की दरख्वास्त दे। अब देखना ये होगा कि वो सियासी पनाह का दरख्वास्त देता है, या उसके लिए कोई ऐसा इंतज़ाम किया जाता है कि उसका पासपोर्ट रिन्यू हो। अब एक मफरूज़ शख्स का पासपोर्ट कैसे रिन्यू होगा? जो अदालतों से भागा हुआ है, जो मुल्क से भागा हुआ है, जिसको अदालत ने यानी बेईमान, बेउसूल, झूठा करार दिया है, उसका पासपोर्ट रिन्यू कैसे होगा? ये समझने में आने वाली बात नहीं है। लेकिन यहाँ पर कुछ वजीफ़ाखोर सहाफ़ी है जो कहते हैं कि ये तो बड़ी शर्म की बात है हुकूमत के लिए कि 3 दफ़ा का प्राइम मिनिस्टर, जिसका दुनिया में एक नाम है, उसके साथ इंतकामी कार्रवाई की जा रही है और उसका पासपोर्ट रिन्यू नहीं किया जा रहा। हमेशा इनके पास ये वजीफ़ाखोर सहाफ़ी मौजूद रहते हैं, और बात से बतंगड़ बनाने में ये बड़े माहिर हैं, और ये जब किसी को बचाने पे आते हैं तो ये हर जायज़ और नाजायज़ हरबे इस्तेमाल करते हैं। जो इनका वतेरा है, ये वो लोग हैं कि जिनका नाम भी इंसान जब लेता है या ये सामने आते हैं तो आदमी की इतनी मजाल नहीं होती कि इनकी तरफ देखें। यानी ये इतने मनहूस किस्म के लोग हैं। अब मिस कॉल की मैं बात करता हूँ मरियम नवाज़ की, कि उसने आज हाफिज़ाबाद जलसे में क्या किया है। हाफिज़ाबाद जलसे में उसने बयान दिया, जैसे वो बकवास करती रहती है कि उस यानी सिर्फ लताड़ना उसका काम है, कि हुकूमत
کو برے الفاظ میں یاد کرو، عمران خان کی طرف گالیاں اچھال دو، تو یہ تو اس کا وتیرہ ہے، اس کا ضمیر ہے، یہ سب کو معلوم ہے۔ تو ادھر اس نے ایک بیان دیا کہ ایک وزیر نے مجھے کہا کہ اگر آپ باہر نہ جانا چاہتے ہیں تو ہم آپ کو باہر بھیج دیتے ہیں۔ تو مریم نواز نے کہا کہ جناب میں اس ملک سے باہر نہیں جانا چاہتی، میں اس ملک میں رہ کے سیاست کروں گی اور عمران خان کا مقابلہ کروں گی اور عمران خان کو گرا کر دکھاؤں گی دنیا کے سامنے۔ میری تھوڑا سا پرابلم ہے، یعنی کہ میری چھوٹی سی ایک سرجری ہونے والی ہے، جس کے لیے میں نے چند مہینے پہلے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی ہے کہ میرا نام ECL سے نکالا جائے تاکہ میں اپنا چھوٹا سا آپریشن کر سکوں، کیونکہ یہ آپریشن پاکستان سے میں ممکن نہیں ہے۔ آپ کو لوگوں کو معلوم ہے کہ یہ اگر ان کو کہیں کہ انجیکشن لگانا ہے تو یہ کہیں گے کہ پاکستان میں انجیکشن لگانا یہ آسان کام نہیں ہے، میں باہر جانا چاہیے، کیونکہ لوٹ کا مال ہے، ان کا دل میں کوئی وہ ہوتا نہیں ہے کہ ہمارا کوئی خرچ ہوگا یا کیا ہوگا۔ عوام کو لوٹنے کا طریقہ کار پہلے سے رائج ہے، 40 سال سے یہ ایسے ہی کرتے رہے ہیں۔ تو اس نے یہ کہا کہ اب لاہور ہائی کورٹ کے پاس ٹائم نہیں ہے، ایک تو کرونا کی وجہ سے برڈن ہے، دوسرا میرے درخواست سنا نہیں جا رہا۔ جس دن لاہور ہائی کورٹ میں میری درخواست ECL سے نکالی گئی تو پھر میں چند دنوں کے لیے چلی جاؤں گی، لیکن سیاست اور عمران خان کو میں نہیں چھوڑوں گی۔ تو اب یہ ایک مس کال ہے، مطلب کہ عمران خان کی طرف کہ اگر آپ مجھے اجازت دے دیں تو جیسے پہلے میرا ٹویٹر 1 سال کے لیے خاموش تھا، میں بڑی جو آج انقلابی آپ کو نظر آ رہی ہوں، میں انقلابی نہیں ہوں، نہ میرا باپ انقلابی ہے، تو میں پہلے کی طرح پھر خاموش ہو جاؤں گی، صرف مجھے باہر جانے دیجئے۔ تو اس پورے بیان کا مقصد صرف یہ تھا۔ اور پھر لاہور ہائی کورٹ سے گلہ کرنا ان کو بنتا نہیں ہے کہ شریف فیملی لاہور ہائی کورٹ سے گلہ کرے، یہ بہت ناجائز بات ہے۔ آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے میرا کیا مطلب ہے۔ تو یہ پہلے جو کچھ ہوا، جو نواز شریف جس جعلی طریقے سے اس ملک سے فرار کیا گیا، اگر اس میں کوئی مقتدر لوگ بھی شامل ہے تو ٹھیک ہے، عوام اپنے افواج سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے، کیونکہ انہی لوگوں نے ہمیں زندہ رکھا ہوا ہے، اللہ کے بعد انہی لوگوں کی حفاظت کی وجہ سے ہم دشمنوں سے بچے ہوئے ہیں۔ لیکن پھر بھی عوام کو دکھ ہوتا ہے کہ ایسے مرحلے پر ایسے شخص کو فرار کیا گیا، تو یہ کوئی اچھی بات نہیں ہوئی۔ اب مریم نواز جب تک یہ عمران خان ہے، انشاءاللہ اللہ اس کو زندگی لمبی عطا کرے، تو مریم نواز اس ملک سے نہیں جا سکتی۔ لاہور ہائی کورٹ سے اگر اس کا نام ECL سے نکالنے کی کوشش بھی کی گئی تو سپریم کورٹ میں یہ کیس جائے گا، وہاں پر پھر کیا ہوتا ہے وہ ہم نے دیکھنا ہے۔ لیکن کبھی بھی عمران خان ان کو NRO نہیں دے گا۔ وہ جب بار بار کہتا ہے کہ میں نے ان کو کسی کو بھی NRO نہیں دینا، تو اس کا اپنا نیت صحیح ہے، اس کو یہ پتہ نہیں تھا کہ یہ لوگ اندر سے کیا ہے اور ظاہر کیا ہے۔ یعنی جعلی پلیٹلیٹس کا کیس یعنی وہ بہانہ بنا کر وہ ملک سے فرار ہوا۔ اب اس کی بیٹی سرجری کا بہانہ بنا کر ملک سے فرار ہونا چاہتی ہے۔ اس میں ان کا جو میں نے پہلے آپ سے ذکر کیا کہ پلان بی، تو پلان بی ان کا کیا ہے؟ پلان بی ان کا یہ ہے کہ اگر اس وقت تو ہمارا جو بیانیہ تھا وہ عوام نے مسترد کر دیا، تو چلے ہم باہر نکل جاتے ہیں، اپنا مال بچا لیتے ہیں، جو ہمارا اصل ایم ہے۔ اس کے بعد جب حالات سازگار ہوں گے تو ہم واپس آ جائیں گے پہلے کی طرح جیسے جدہ سے آئے تھے۔ تو اس وقت اس دوران انشاءاللہ لاہور ہائی کورٹ سے شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو ریلیف مل جائے گا، ان کو ہم سیاست کرنے دیں گے تاکہ وہ یعنی ایک جو ٹرم یوز ہوتا ہے کہ اچھا شریف اور برا شریف، ان میں سے کوئی اچھا شریف نہیں ہے۔ اگر شہباز شریف کی آپ بات کرتے ہیں تو شہباز شریف بھی وہی قاتل ڈاکو، وہ جو ماڈل ٹاؤن کا قاتل اور فراڈیا، وہ بھی یہی ایک ہی خون ہے، یہ کوئی اور نہیں ہے۔ یہ لوگ فراڈ جانتے ہیں، ملک اور قوم سے دشمنی جانتے ہیں، یہ سیاست نہیں کرتے، یہ صرف لوٹ مار کے لیے اس ملک میں آتے ہیں اور کر کے چلے جاتے ہیں، پھر کچھ عرصے کے بعد یہ واپس آ جاتے ہیں۔ لیکن اب اللہ تعالیٰ نے ان کے سروں پہ ایک ایسا شخص مسلط کیا ہے، کیونکہ اللہ کے ہاں دیر ہے اندیر نہیں ہے۔ اب عمران خان کی شکل میں جب تک وہ زندہ ہے، اللہ تعالیٰ اس کو زندہ رکھے اور اس کو طویل زندگی دے،
تو یہ لوگ اپنے مقاصد میں اب کامیاب نہیں ہو سکتے. تو آپ گھبرائیے نہیں. میں جو بار بار کہتا ہوں انشاءاللہ سینٹ الیکشن کے پاس عمران خان کے بعد عمران خان کے جو تیور ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. وہ اتنی سخت قانون سازی کریں گے کہ ان کو یہ جو لوٹا ہوا مال ہے یہ بھی واپس کرنا پڑے گا اور یہ جیلوں کے اندر سڑتے رہیں گے. آپ دیکھتی رہیے کہ ان کے ساتھ آگے ہوتا کیا ہے. اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اجازت لینے سے پہلے میں عرض کرتا ہوں کہ اس یوٹیوب چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کرے، شیئر کرے، لائک کرے تاکہ عام آدمی تک میری آواز پہنچ سکے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. والسلام.